ट्रांसजेंडर एक्ट। इस मौजू के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुफ्तगू हुई है, काफ़ी ज़्यादा बहस हुई है और हम देखते हैं कि हमारा जो मुआशरा है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा तकसीम होता हुआ नज़र आता है। ट्रांसजेंडर एक्ट एक ऐसा एक्ट है जो कि रिसेंटली हमें नज़र आया है, जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बहस होना शुरू हो गई। हालांकि ये एक्ट 2018 में पास हो चुका था, लेकिन उसके बाद 2022 में अब जाके इसके ऊपर बहस शुरू हो चुकी है, क्योंकि इसके ऊपर तरमीम की बात की हुई है। तो समझने की बात यह है कि असल में ट्रांसजेंडर एक्ट है क्या, जो मुआशरे में इतनी तकसीम है या इतनी लेदे हो रही है और लोगों के अंदर इस कदर इसको लेके शिद्दत पसंदी भी हमें नज़र आती है, वो क्यों है। देखें, सबसे अहम बात इसमें यह है कि हमें ये समझना होगा कि इंसान जो है उनको हम कितनी अक़साम में डिवाइड कर सकते हैं उनकी जिनसी सलाहियतों की बुनियाद पे। एक तो वो हो गए जिनको हम कहते हैं यूनिक्स, जो कि नॉर्मल पैदा होते हैं, उनकी एक जिन्स होती है, लेकिन किसी वजह से या किसी वाक़ये की वजह से वो अपनी किसी जिनसी सलाहियत से महरूम हो जाते हैं। दूसरे हमें नज़र आते हैं इंटरसेक्स, कि जिनका हमें पैदाइश के वक्त ही नज़र आता है कि कहीं ना कहीं कोई कमी है या कोई फॉल्ट है और उनका क्लियर नहीं होता कि वो किस साइड पे ज़्यादा है। तीसरे होते हैं ट्रांसजेंडर, जो कि ज़्यादा इस अहम मौजू के ऊपर आते हैं। ट्रांसजेंडर वो लोग हैं जो पैदा होते हैं नॉर्मल, इनकी एक जिन्स होती है, वो उसके साथ कुछ ज़िंदगी का अरसा गुजारते हैं। आगे चल के उनको कुछ ऐसा महसूस होता है कि वो इसके साथ कंफर्टेबल नहीं है और वो इसको चेंज करवाते हैं। समटाइम्स आप सिर्फ अपने कार्ड्स में, डॉक्यूमेंट्स में चेंज करवाते हैं, समटाइम्स आप सर्जरी कराते हैं इस काम के लिए। तो इसको लेके ज़्यादा इशू है। यूनिक्स की बात हो तो उनके राइट्स होने चाहिए, उनको प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए, समाज में उनके साथ किसी किस्म का इम्तियाजी सलूक नहीं होना चाहिए। इसी तरह जो इंटरसेक्स है हमारे मुआशरे में, उनके लिए भी कुछ मसाइल होते हैं, उनको भी अच्छा डील नहीं किया जाता। उनके लिए भी हमें देखना चाहिए कि उनको राइट्स मिलें, उनके साथ एक बराबरी का सलूक हो। लेकिन ट्रांसजेंडर को लेके जो इशू है वो कदरे डिफरेंट है। अब ये जो कानून बना है इसके अंदर कुछ ऐसी बातें रखी गई हैं जिनसे कि एक ऐसा रास्ता खुल जाता है जिसको अगर बंद ना किया जाए या जिसको कम से कम चैनलाइज ना किया जाए, तो उसके बाद जो ख़राबी है जो इस मुआशरे को अपनी लपेट में लेगी, हम उसको इधर नहीं रोक सकते, हम उसको इदराक नहीं कर पा रहे कि वो कितनी बड़ी ख़राबी है। मिसाल के तौर पे इसके अंदर सबसे पहले ये कहा गया कि जो ट्रांसजेंडर शख्स है, हम उसको किसी भी तरह से स्क्रूटिनाइज़ नहीं करेंगे। वो अपनी इनर मोस्ट फीलिंग्स को लेके या सेल्फ परसीव्ड जो आइडेंटिटी है उसको लेके अगर चला जाए और कहे भाई पैदा मैं लड़का हुआ था, 10 साल 12 साल 15 साल मैंने बतौर लड़के इस मुआशरे में ज़िंदगी गुजारी है, लेकिन अब मेरी इनर मोस्ट फीलिंग्स ये हैं कि मैं ख़ुद को एक लड़की के तौर पे देखता हूँ या फ़ील करता हूँ, तो उसको आपने लड़की मान लेना है। वो अगर ये मसला लेके जगह नादरा के पास, और नादरा वाले जब उसको देखेंगे तो वो उससे क्वेश्चन नहीं करेंगे, वो कहेंगे हाँ अगर आपको ये फ़ील होता है तो ठीक है, हम आपकी आईडी कार्ड के ऊपर चेंज कर देंगे, उसको पासपोर्ट का कोई मसला नहीं होगा। इसी तरह से आगे चल के जब हम देखते हैं तो एक चीज़ हमें नज़र आती है, वो है इसकी क्लॉज 7। उसमें ये कहा गया है कि अगर एक शख्स जिसको कि ऐसा मसला हुआ है वो कहता है कि जनाब मैं ख़ुद को एक लड़की फ़ील करता हूँ, चलें मैं वैसे लड़का हूँ लेकिन मेरी इनर मोस्ट फीलिंग्स ये हैं कि मैं एक लड़की हूँ, तो हम उसको एक लड़की का ही शेयर देंगे विरासत में। इस तरह अगर कोई दूसरा केस है तो उसको मुताबिक देखा जाएगा। अगर ये पता चले कि जनाब दोनों का जो क्लियर नहीं हो रहा कि भाई लड़का है या लड़की है, तो जो गालिब होगा, टेंडेंसी जो ज़्यादा होगी, हम उसके मुताबिक उसको शेयर देंगे। फिर इस कानून में फंडामेंटल राइट्स की बात की गई है। अब फंडामेंटल राइट्स वो हैं जो कि आपको मिलने ही मिलने हैं। आप किसी भी सेक्स से हैं, आप ट्रांस हैं, आप मेल फीमेल इंटर जो भी हैं, लेकिन जब आप इस मुल्क के शहरी हैं और इस मुल्क का एक आइन है तो वो जो राइट्स हैं वो आपको मिलेंगे मिलेंगे। लेकिन ख़तरनाक बात यह है कि इसके अंदर ओवर राइडिंग इफ़ेक्ट रखा गया है। मतलब अगर कहीं पे कोई क्लैश आ जाए या कोई पहले से एक चीज़ चली आ रही है और ऊपर से ये कानून आ गया है, तो इस कानून की बात ही मानी जाएगी। अब बज़ाहिर क्या होगा कि जनाब कुछ लोगों के मुआशरे में मसाइल थे, हमने उनको देखा, हमने कहा ठीक है आपके मसाइल हम आपको देखते हैं, आप इस तरह रह लें, लेकिन इससे नुकसानात क्या होंगे, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या निकलेंगे। अब मिसाल के तौर पे एक शख्स ने शादी की, उसके बाद उसको पता चला कि जनाब वो तो उसकी तो सेक्स चेंज होनी चाहिए। अब वो जो फैमिली बन चुकी है वो कहाँ जाएगी। या एक शख्स जिसने शादी अभी नहीं की, वो पहले मेल था, उसने ख़ुद को फ़ीमेल में कन्वर्ट करवा लिया,
اب لیگلی اور ڈاکومنٹ کے اعتبار سے وہ فیمیل ہے. جب ہم نے اس کو ریکگنائز کر لیا فیمیل، تو ہم اس کی شادی کس سے کریں گے؟ میل سے کریں گے یا فیمیل سے کریں گے؟ اگر ہم اس کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ اگرچہ کہ فیمیل ہیں ڈاکومنٹ میں، لیکن آپ شادی کریں گے کسی میل کے ساتھ، تو کیا ہوگا؟ یا اگر ہم کہتے ہیں بھائی اگر آپ فیمیل ہیں ڈاکومنٹس میں، لیکن آپ شادی بھی فیمیل سے کر لیں، تو پھر کیا ہوگا؟ دونوں صورتوں میں جو ہومو سیکسچولیٹی ہے اس کا دروازہ کھل جائے گا. جب آپ نے ایک شخص کو اس کے فزیکل فیچرز کی بیس پہ پرکھا نہیں ہے، فزیکلی یا بایولوجیکلی وہ ایک اور ہے، ڈاکومنٹس میں ایک اور چیز ہے. ایک مرد اگر عورت بن جائے تو اس کی جو بایولوجیکل کیپیسٹی ہے یا فزیکل کیپیسٹی وہ کہاں جائے گی؟ اب اس مرد کی شادی اس قانون کے مطابق کے آنے کے بعد وہ ایک مرد سے ہی ہو سکتی ہے، چاہے جو مرضی کام ہو جائے. اسی طرح سے انہیریٹنس ہے. اب ہمارے یہاں ویسے بھی بہت سے مسائل انہیریٹنس کو لے کے، خواتین کو ملتی نہیں ہیں، یا جو بندہ طاقتور ہوتا ہے وہ دبا لیتا ہے سارا کچھ، عدالتوں میں اس طرح کے جھگڑے ہوتے ہیں. اب اگر انہیریٹنس کا مسئلہ آ جائے کسی خاندان کے اندر، اور ایک لڑکی وہ یہ کہہ دے کہ بھائی میں تو لڑکا ہوں اور میں نے اپنی جو آئیڈینٹی ہے وہ چینج کرائی ہے، ڈاکومنٹس میرے پاس ہیں، تو مجھے تو لڑکے کا شیئر ملے گا. تو اس سے کتنے لوگوں کا استحصال ہوگا؟ یہ ایک نیا سلسلہ ہوگا جس میں لٹیگیشن ہوگی. عدالتوں پہ بوجھ پہلے بہت زیادہ ہے، اس کے بعد مزید بڑھ جائے گا. ہم اس کو کیسے ڈیل کریں گے؟ پھر اس کے بعد ابھی ایک ریسنٹلی کچھ دن پہلے واقعہ ہوا ہے نیو جرسی میں. ایک ٹرانس وومن کو، جو کہ مرد تھا، اس نے خود کو عورت ڈکلیئر کروایا، ٹرانس وومن بنا، ستا ہوئی، اس کو ایک جگہ رکھا گیا ریہیبلیٹیشن سینٹر میں. وہاں پر بھی خواتین تھیں. کچھ دن کے بعد پتہ چلا کہ ان بھائی صاحب کی وجہ سے 2 خواتین پریگننٹ ہو گئی ہیں. بھائی اب ڈاکومنٹس تو اور کہہ رہے ہیں، اس کی کیپیسٹی اور چیز کی ہے. اب اس کلیش کو کیسے ختم کریں گے؟ اب اس کے اوپر صورتحال یہ ہے، ایک ہے انٹرسیکس، ان کا کوئی ایشو نہیں ہے، نہ اس کے بحث ہے، نہ اس پہ اختلاف ہے. ان کے رائٹس ہیں، ان کی ڈیوٹیز ہیں، جیسی بھی ہیں وہ بھی پوری کریں، ان کو معاشرہ بھی دے. اس کے بعد یونکس ہیں، ان کا بھی کوئی ایشو نہیں ہے. ٹرانسجینڈر کے اوپر آ کے ایشو بن جاتا ہے. اب اس کے اوپر جو ترامیم آئی ہیں، وہ ترامیم اگر اس کو دیکھا جائے تو اس پہ یہ ایشو کلیئر ہو جاتا ہے. ترامیم کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ایکٹ ختم ہوگا، نہ ان ترامیم کا مطلب یہ ہے کہ ہم جناب ٹرانسجینڈر طبقے کو نکالنا چاہتے ہیں اپنے سماج سے، یا ان کے ساتھ کوئی استحصال کر رہے ہیں یا ظلم کر رہے ہیں. امینڈمنٹ یہ کہتی ہے کہ اگر کہیں ایسا کوئی مسئلہ آ جائے، ایک بندے کی جو آئیڈینٹی ہے وہ کلیئر نہیں ہے، یا ایک بندے کو اپنے آپ کے اندر کوئی مسئلہ محسوس ہوتا ہے، تو ایک سمپل سا اس کو انہیں طریقہ یہ بتا دیا کہ بھائی آپ ایک بنائیں میڈیکل بورڈ. اس میڈیکل بورڈ کی سفارشات کے مطابق پھر ہو جائے گا جو بھی ہونا ہوگا. مثال کے طور پہ کچھ سال پہلے ایک واقعہ ہوا دیا میر میں. وہاں پر یہ معاملہ تھا کہ ایک لڑکی تھی جس کا نام تھا غزالہ. اپنی اسکول لائف تک وہ لڑکی تھی. اسکول لائف کے بعد اس کو جب کچھ کمپلیکیشنز فیل ہوئی، فیملی کو بھی ہوئی، تشویش بھی ہوئی کہ اچانک کیا ہو رہا ہے. وہ اس کو جب اسلام آباد لے کے آئے تو اسلام آباد میں ڈاکٹر نے ایڈوائز کیا کہ اس کے اندر کچھ ہارمونل چینجز ایسی آ رہی ہیں کہ اس کی جنس تبدیل ہو رہی ہے. اب اگر تو یہ جو پہلے جس میں پیدا ہوئی ہے اسی میں رہتی ہے تو کمپلیکیشنز ہوں گی اور شاید سروائیول مشکل ہوگا. تو اس کا بہتر حل یہ ہے کہ آپ اس کو چینج کر دیں. اب وہ کیا تھا، ایک جس کے اندر ایک جینوئنلی بایولوجیکلی میڈیکلی ایک ایشو آیا ہے، اس ایشو کی بیس پہ اس کا میڈیکل بورڈ یا ڈاکٹر نے ایک چیز ایڈوائز کی کہ آپ اس کو چینج کر لیں. اس کا وہ سب کچھ چینج ہو گیا. وہ جو اسکول لائف تک غزالہ تھی وہ کالج جا کے عبداللہ بن گیا. اگر تو جینوئن کوئی ایشو آئے، کوئی میڈیکل ایشو آئے، ہارمونل چینجز آ رہی ہیں انسان کے اندر، تو پھر آپ اس کو ڈیل کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ کہ انر موسٹ فیلنگ کی بیس پہ، ابھی بہت ساری پشاور ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر رٹس دائر ہوئی ہیں جس میں انہوں نے یہ کیا جو لوگ تھے انہوں نے کہا کہ جی ہمیں فیل تو نہیں ہوتا لیکن ہم انکمفرٹیبل ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ اگر ہم مرد بن کے رہیں گے تو ہم زیادہ اچھا سروائیو کریں گے، ہمیں ہراساں نہیں کیا جائے گا، یا یہ ہوگا کہ ہم زیادہ اچھا کام کر سکیں گے، ہم خود کو سیکیور محسوس کریں گے. اب یہ نہ تو کوئی
قانونی وجہ، نہ شرعی وجہ، نہ اخلاقی وجہ، نہ یہ کوئی سائنس کا مسئلہ ہے۔ تو اس طرح کے جب لوگوں کو آپ آئیں گے، جب دیکھیں گے، تو وہ ایک ایسا رستہ کھلے گا، پھر تو آدھے پاکستان کو جب مسئلہ ہے، ایک لڑکا کہے گا جب میں فیل کرتا ہوں میں ایک لڑکی ہوں، لہٰذا میں گھر بیٹھوں گا تاکہ مجھے کام نہ کرنا پڑے۔ ایک لڑکی ہے، وہ بولے گی میں محسوس کرتی ہوں کہ میں ایک لڑکا ہوں تاکہ انہیریٹنس میں شیئر زیادہ مل جائے۔ اچھا، جب ڈاکومنٹس میں آپ کا پتہ چل جائے گا بھائی آپ لڑکی تھے، اب لڑکے ہیں، اب ایک لڑکی کی لڑکے سے شادی تو ہو تو ٹھیک ہے، لیکن جب ڈاکومنٹس میں لڑکا ہے تو شادی کس سے کرے گا؟ اس کی فزیکل کیپیسٹی اور ہے، اس کی لیگل آئیڈینٹی اور بن چکی ہے، تو یہ وہ رستہ ہے جس سے آگے ہومو سیکسولیٹی بن جائے گی۔